हाँ भाई, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जो टॉपिक पर मैं बात करने का इरादा किया हूँ वो है रिज़्क़ रिज़्क़ के ताल्लुक से रिज़्क़ सस्टेनेंस। रिज़्क़ के हम लोग माने आमतौर पर ये लेते हैं पैसे पैसे माल दौलत वगैरह। लेकिन सिर्फ ये माल दौलत ही रिज़्क़ नहीं है। रिज़्क़ एक ब्रॉड जो है ना मीनिंग है इसके। कई सारी चीज़ें इसके अंदर आती है, जैसे कि इल्म है, इल्म नाफ़े, ये भी रिज़्क़ का हिस्सा है। औलाद है, ये भी रिज़्क़ है। और जो है ना काफ़ी सारी चीज़ें, सलाहियत बोलिए आप या रिसोर्सेज जो भी है, ये सारी चीज़ें रिज़्क़ के अंदर ही आती है। लेकिन हम आज जो है ना मालो दौलत के ताल्लुक से ही बात करेंगे, पैसे के ताल्लुक से ही, क्योंकि ये भी रिज़्क़ का बड़ा हिस्सा है। और इसको हासिल करने के क्या तरीके हैं और हासिल होने के बाद इसके साथ जो है ना हम इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो पहले मैं इस्तेमाल कैसे करना है वो बताते हुए आगे चलूँगा, ताकि ये जो इस्तेमाल करने वाली बातें हैं वो सपोर्टिंग है उन बातों के जो हासिल करने के लिए बोलने जा रहा हूँ, रिज़्क़ के हासिल करने के लिए। तो पहली बात तो ये जान लीजिए कि रिज़्क़ का दुनिया के साथ जो कनेक्शन है वो पानी के ख़तरे की मानिंद है। अगर हम इसको कंपेयर करेंगे आखिरत के साथ, जो कि समंदर के मानिंद है। माने माने ये बोलना चाह रहा हूँ मैं कि रिज़्क़ सिर्फ दुनिया के हद तक नहीं है। दुनिया का रिज़्क़ तो बिल्कुल थोड़ा सा है और हमारा यकीन तो आखिरत पे है। तो जो आखिरत में हमको जो जन्नत मिलेगी, जो अजर मिलेगा, वो रिज़्क़ लामतना ही है, कभी ख़त्म नहीं होने वाला। तो अल्लाह ताला बार बार इस बारे में बता रहे कुरान में भी, जैसे कि शहीदों के ताल्लुक से अल्लाह ताला बोले कि जो अल्लाह के रास्ते में शहीद होते हैं इनको मुर्दा मत कहो, इनको सुबह शाम हम रोज़ी देते हैं। तो ऐसे ही काफ़ी आयतें हैं जो अल्लाह ताला बोल रहे कि रोज़ियाँ दी जाती है। तो अब दुनिया में जो लोग शहीद हो गए, तो इसका मतलब ये नहीं, या इंतकाल कर गए तो इसका मतलब ये नहीं कि जो है ना इनकी रोज़ी ख़त्म हुई। रोज़ी तो असल आखिरत की है, ये बात को हमको समझ लेना है। और यही बात को हम हमेशा आखिरत को सामने रखने वाले हम हैं, दुनिया को हम पीछे रखने वाले हैं। तो इसी तरीके से हर मामले में, रिज़्क़ के मामले में भी हम आखिरत को सामने रखना है, आखिरत की रोज़ी की फ़िक्र में रहना है। लेकिन ज़ाहिर है दुनिया में भी हमको पैसे भी चाहिए, और ताकि हम हमारा जो है ना ईमान में मज़बूती हो, और हमारी सलाहियतों में जो है ना बढ़ोतरी हो, और हम खुश रहें या पॉज़िटिव रहें। तो इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान में इसके पॉइंट्स रखे हैं जो हिडन है। अगर थोड़ा-सा हम गौर व फ़िक्र करेंगे तो वो हमको मिल जाएँगे, और यकीन करेंगे, अमल करेंगे तो फ़ायदा तो होगा ही। अब रिसर्च के ताल्लुक से और एक भी जो चीज़ हम लोग बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं कि जितना लिखा हुआ है उतना मिल के रहता है। इसमें मैं एक चीज़ और ये भी ऐड करना चाह रहा हूँ कि लिखा हुआ तो मिल के ही रहेगा, लेकिन अल्लाह ताला कुरान में ये बोल रहे हैं कि अल्लाह जिसको चाहता है, जितना चाहता है रिज़्क़ देता है। तो इसका मतलब ये है, ये भी है, ये तो है कि अल्लाह जिसको चाहता है देता है, लेकिन ये भी इसका मतलब है कि जिसको भी चाहता है देता है। अल्लाह तो जो है ना गनी है, वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं, ना उसके खजाने कभी ख़त्म होने वाले हैं। और रिज़्क़ के ताल्लुक से तो अल्लाह ताला बता रहे कि रिज़्क़ हमारा एक ख़ास अतिया है जिसका कभी खातिमा नहीं। तो सारा रिज़्क़ का कंट्रोल अल्लाह के पास है। तो हमको इसके पॉइंट्स भी लेना कहाँ से है? अल्लाह के पास से लेना है कि हमको कैसे रिज़्क़ हासिल करना है। अब आजकल हम लोग का मिज़ाज कैसे हो गया कि अगर कोई बिलियनियर है और वो रिज़्क़ के हासिल करने, पैसे कमाने के अगर पॉइंट्स बोलेगा, तो हम ना सिर्फ़ उसको जो है ना लेंगे, अमल करेंगे, बल्कि लोगों को भी बोलेंगे। हाँ, पैसे कमाने के लिए ऐसा एटीट्यूड है ना, तो पैसे आते। पैसे कमाने के लिए यहाँ-यहाँ इन्वेस्ट करना, तो पैसे आते। तो ये खाली बिलियनियर बोलने पे हम इतना उसको तवज्जो से सुनते, लेते, अमल करते, लोगों को भी जो है ना बोलते। जबकि रिज़्क़ बिलियनियर देने वाला नहीं है, बिलियनियर को खुद अल्लाह ने बिलियनियर बनाया है। तो रिज़्क़ का सारा कंट्रोल अल्लाह के पास है। और ऐसी भी बात नहीं है कि अल्लाह ताला जो है ना अपने बंदों को बताए नहीं कि जो है ना रिज़्क़ हासिल कैसे करना है। कुरान है, कुरान में कोई चीज़ छूटी हुई नहीं है, हर चीज़ है। तो
عام ہے اور عام ہے، ایسا نہیں کہ قرآن جو ہے نا صرف چند لوگوں کے لیے آئی، چند لوگوں کے پاس ہے، ہر ایک کے پاس اویلیبل نہیں ہے، عام ہے، قیامت تک کے لیے عام ہے۔ تو ویڈیو کو لمبی نہیں کرتے ہوئے ہم لوگ جو ہے نا پوائنٹس کی طرف آتے ہیں۔ تو پہلے میں یہ ٹوٹل 9 پوائنٹس ہے، جس میں سے پہلے جو 7 پوائنٹ ہے وہ بعد والے 8 اور 9 2 پوائنٹس کے سپورٹنگ میں ہے۔ اصل 8 اور 9 2 پوائنٹس ہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ تو پہلا پوائنٹ جو ہے وہ ہے رزق میں جو اضافہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ شکر کرنے سے ہم جو ہے نا رزق میں اضافہ کرتے ہیں، جو لوگ شکر کرتے ہیں ہم کو اور زیادہ دیتے ہیں۔ تو شکر کرنے کے اندر زبان سے تو کرنا ہی ہے اللہ کا شکر، کیونکہ آیا ہی اللہ کے پاس سے ہے، دیا ہی اللہ نے ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ہم کو ایک چیز اور بھی ایڈ کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہے ہمارے عمل سے بھی شکر ظاہر ہونا چاہیے۔ اور اس ضمن میں کچھ احادیث بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دی ہے کہ جو ہے نا اپنے آپ کو جب اللہ نے دیا ہے تو اس کو جو ہے نا اس کا اظہار بھی ہمارے ذریعے ہونا چاہیے، تو وہی شکر ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک دم حال ڈال لے کے رہ رہے بے حال، اور اللہ نے دیا خوب ہے، تو یہ ایک طریقے کی ناشکری ہے۔ اور رہی بات دوسری کہ ٹھیک ہے اللہ نے دے دیا ہے، دوسرا جو پوائنٹ ہے اس کی طرف ہم آ رہے ہیں، اللہ نے دے دیا ہے رزق، اب کرنا کیا ہے؟ ایسے نہیں کرنا ہے کہ الحمدللہ اللہ تو دے رہا ہے، لے رہے، شکر کر رہے اور رکھ لے رہے، پھر بول رہے اللہ تو دے، پھر اللہ دینے کے بعد شکر کر رہے الحمدللہ تو نے دیا، پھر رکھ رہے، ایسے نہیں کرنا ہے۔ دوسرا جو پوائنٹ ہے وہ ہے صدقہ کرنا، اللہ کے راستے میں دینا، اس سے بھی مال بڑھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اللہ صدقے کو بڑھاتا ہے اور سود کو مٹاتا ہے۔ اور جو آج کل کا ماڈرن اکنامک سسٹم ہے، یہ سود کو بڑھانے کا اور صدقے کو کم کرنے کا سسٹم ہے، مطلب الٹا ہے، اللہ کے نظام سسٹم کے خلاف ہے۔ ظاہر ہے کیونکہ یہ جو سسٹم بنایا گیا یہ امیر لوگوں کے ذریعے ہی بنایا گیا، تو وہ لوگ کیوں چاہیں گے کہ غریب لوگ ان کے لیول پر آئے؟ یہ تو چاہیں گے کہ غریب اور غریب ہونا، امیر اور امیر ہونا۔ تو یہ سودی نظام بھی یہی تھا، لیکن اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اللہ صدقے کو بڑھاتا ہے اور سود کو مٹاتا ہے، ختم کرتا ہے۔ اب یہی پوائنٹس کے اندر یہ بھی جان لیجئے کہ ہم لوگ جانتے ہی ہیں کہ مانگنے سے بھی اللہ دیتا ہے، یہ تو ہم جانتے ہی ہیں، اس لیے میں اس کو یہ 9 پوائنٹس میں نہیں رکھا ہوں، لیکن آپ اپنی طرف سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ مانگنے والے کو اللہ دیتا ہے۔ تو تیسرا جو پوائنٹ ہے وہ ہے اولاد اور بیوی، یعنی اللہ تعالیٰ اولاد کے ذریعے بھی، اولاد کی وجہ سے بھی جو ہے نا ماں باپ کو رزق دیتے ہیں۔ اور آج کل کے زمانے میں ہم لوگ یہ سوچتے کہ اگر کوئی جوان لڑکا ہے تو وہ یہ سوچتا ہے کہ پہلے سیٹل ہونا ہے پھر شادی کرنا ہے، جبکہ معاشرے میں دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ 90% لوگ سیٹ ہوتے شادی کے بعد ہی، 10% لوگ اگر شادی سے پہلے سیٹ ہو گئے تو ان کا ایگزامپل لے کے 90% لوگ جو ہے نا یہ حرکت نہیں کرنا ہے کہ ہم سیٹ ہونے کے بعد شادی کریں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اولاد اور بیویاں یہ ان کو رزق ہم دیتے ہیں، ان کی وجہ سے بھی جو ہے نا اولاد کے تعلق سے اللہ تعالیٰ بولے کہ مفلسی کے ڈر سے اپنی اولاد کو قتل مت کرو، ان کو بھی اور تم کو بھی ہم رزق دیتے ہیں۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ اولاد کے ذریعے بھی اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے۔ اور اس میں اور یہ بھی چیزیں آج کل عام ہیں کہ جو مڈل کلاس کا طبقہ ہے اکثر وہ لوگ اس بات کے ڈر سے صرف 1 یا 2 اولاد کو رکھتے ہیں یا رکھنا پسند کرتے ہیں کہ کیا پتا ہمارے پاس پیسے کل کے دن آئے یا نہ آئے، لیکن اللہ کا نظام اس کے الٹا ہے، اگینسٹ ہے۔ اور ہم سوسائٹی میں دیکھتے بھی ہیں اکثر لوگ کو جو بڑھاپے کی حالت میں ہوتے ہیں، اگر ان کی زندگی میں ہم دیکھیں گے تو کوئی بڑا کارنامہ وہ کرے نہیں، نہ کمائے پیسے، لیکن آج ان کے اولاد کو اللہ تعالیٰ رزق دیا، اس کا فائدہ وہ لوگ بھی اٹھا رہے۔ تو اس سے کیا مطلب نکلا کہ اللہ نے اولاد کے رکھنے سے ان کے رزق میں اضافہ کیا۔ کافی ایگزامپل سراؤنڈنگ میں ملتے ہیں ہم لوگ کو۔ تو ہم چوتھے پوائنٹ کی طرف آگے بڑھتے ہیں، پورے دین پر عمل کرنے سے۔ یہ اہل کتاب جو ہے یہود و نصارہ، ان کو اللہ تعالیٰ بولے کہ اگر تم لوگ پورے دین پر عمل کرتے تو ہم آسمان اور زمین سے تم کو روزیاں دیتے، رزق دیتے۔ تو پورے دین پر عمل کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کرتا ہے، چاہے وہ انفرادی لیول پہ ہو یا اجتماعی لیول پہ ہو۔
इंडिविजुअल लेवल पे हो या कलेक्टिव लेवल पे हो। अभी पूरे दिन पर अमल करना किसे कहते हैं, उसका एक सिंपल सा मैं बोल करके आगे बढ़ता हूँ। कंप्लीट दिन पर अमल करने का मतलब जो सूरतुल असर है, इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलु सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र। तो ये 4 चीज़ें कंप्लीट दीन है। तो ये इस पे कंप्लीट दीन पे अमल करेंगे तो हमारे रिज़्क़ में अल्लाह ताला इज़ाफ़ा करेगा। ये था चौथा पॉइंट। पाँचवां पॉइंट ये है कि हमको अल्लाह ताला जो भी रिज़्क़ दिए हैं उसको हम स्टॉक नहीं करना है, जमा करके नहीं रखना है। चाहे वो कोई भी शक्ल में हो, चाहे प्रॉपर्टी हो, ज़मीन हो, गोल्ड हो, या कोई एसेट्स हो, या जो है ना जो भी हो, फिक्स डिपॉजिट बोलिए आप, जो भी, इसको हम स्टॉक नहीं करना है। स्टॉक करने से सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आता है कि अल्लाह के ऊपर से यकीन हट के हमारे प्रॉपर्टीज पे आ जाता है कि हाँ है ना, तो बेफिक्री है, हमको कोई टेंशन नहीं है आगे। तो ये अल्लाह की तरफ से यकीन हटना धीरे धीरे यहाँ तक ले जाता है इंसान को कि इंसान के अंदर तकब्बुर आ जाता है। जैसे कि हारून के पास आया तकब्बुर, अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दिया था उसको, वो साथ में लेके फिरता था खजाना अपना, कई लोग उसके खजाने को उठाते थे, लेकिन वो तकब्बुर किया कि ये मैंने कमाया, मेरा माल, मेरा माल। तो उस तकब्बुर की बिना पे वो हलाक हुआ। तो तकब्बुर अल्लाह को पसंद नहीं है। तो एक तो ईमान कमज़ोर हो रहा है, यकीन कमज़ोर हो रहा है अल्लाह के ऊपर, क्योंकि चीज़ों की तरफ चले जा रहा है। दूसरा, धीरे धीरे तकब्बुर भी आ रहा। और अगर हम अल्लाह के ऊपर यकीन रखेंगे तो यकीन आने के लिए हमको रोटेशन में डालना है पैसों को, कारोबार में डालिए, कहीं इन्वेस्ट करिए। तो जब कारोबार में फ़ायदा नुकसान, फ़ायदा नुकसान, फ़ायदा नुकसान होते रहेगा, लगा हुआ रहेगा, तो इंसान को अल्लाह पे यकीन बना हुआ रहेगा। और ये अल्लाह पे यकीन बना हुआ रहना, ये काफ़ी है हमारे रिज़्क़ में बढ़ोतरी होने के लिए। ये पॉइंट के सपोर्टिंग में मैं एक आयत भी बोल देता हूँ। अल्लाह ताला बोल रहे हैं 4 पायों के ताल्लुक से, जानवरों के ताल्लुक से, तुम देखते नहीं कि ये लोग क्या अपने पीठ पे ये लोग अपना रिज़्क़ तो उठाए नहीं फिरते, तो इनको रिज़्क़ कौन देता है? हम लोग इंसान हैं, अल्लाह ने अक़ल दिया तो हमको एक बात समझ में आ रही है कि हम स्टॉक करो, रखो, सेविंग करो। लेकिन ये जो जानवर है दुनिया में, इंसानों से कहीं ज़्यादा है क्वांटिटी में, तादाद में, इनको रिज़्क़ कौन दे रहा है? ये तो अपने पीठ पे उठा के नहीं फिर रहे, इनको तो अल्लाह दे रहा है। तो ये हमको यकीन रखेंगे अल्लाह देगा तो अल्लाह देगा। तो स्टॉक नहीं करना है, पैसों को कारोबार में डालना है, रोटेशन में डालना है, तो अल्लाह ताला बरकत देगा, रिज़्क़ देगा। जो अभी छठवां पॉइंट है, वो है सफ़र करने से जो है ना रिज़्क़ में बरकत होती है। इसमें भी अल्लाह ताला जो है ना बरकत छुपा के रखे। आज के ज़माने में भी हम देखेंगे तो समझ में आएगा, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट जो बिज़नेस होता है, वो आज भी टॉप के बिज़नेसेस में उसका शुमार है। सबसे ज़्यादा बिज़नेस जो है ना इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में होता है, कि एक जगह से दूसरी जगह चीज़ों को ले जाना या लेके आना। तो हम भी हमारे आस-पास में देखते हैं कि लोग दूर जाके चीज़ सस्ते में लेके आते और लोकल में बेचते, तो उनको फ़ायदा होता ज़्यादा, बनिस्बत इसके कि लोग लोकल में ही खरीदे और बेचे। तो सफ़र करने से भी रिज़्क़ में बरकत होती है। और जो 7वां पॉइंट है वो है हिजरत। हिजरत करने से भी अल्लाह ताला जो है ना रिज़्क़ में बरकत देते हैं, बढ़ोतरी होती है। इसका तो एग्ज़ाम्पल हम लोग जानते भी हैं आज के ज़माने में। पिछले 30-40 साल से जो ओवरसीज़ में जाके लोग कमा रहे, चाहे यूरोप, अमेरिका, लंदन, मिडिल ईस्ट, तो यहाँ से जो रेवेन्यू जनरेट हो रहा हम लोग का, हमारी फैमिलीज़ का, हमारे सोसाइटी का, हमारे कंट्री का, तो इससे ज़ाहिर है अगर ये रास्ता नहीं होता तो काफ़ी मुश्किलें थी हर किसी के लिए। तो अल्लाह ताला जो लोग हिजरत करते, इनके रोज़ी में भी बरकत देते। ये बात और है कि अल्लाह के लिए हिजरत करना, इसमें तो है ही, रोज़ी में इज़ाफ़ा है, आखिरत के एतबार से बहुत ज़्यादा अजर है। लेकिन दुनियावी फ़ायदा ये भी है कि अल्लाह ताला रोज़ी में बरकत देते। इसमें ये राज़ छुपा हुआ है, जो जैसे मैं बताया कि लोग आजकल का जो फाइनेंशियल सिस्टम है, ये लोग तो चाह रहे थे कि गरीब-गरीब रहना, लेकिन अल्लाह ने ये रास्ता निकाला। मिडल ईस्ट को जो है ना पेट्रोल, गैस दिया और अ, सारे लोग वहाँ गए और पैसा अपने मुल्क में आया, लोगों के पास आया। तो ये लोग की तो चाल रहती है, लेकिन अल्लाह भी चाल चलने वाला है। व मकरू मकर अल्लाह। ये लोग चाल चल रहे हैं, अल्लाह भी चाल चलने वाला है और अल्लाह सबसे बेहतर चाल चलता है। ये लोग चाहते थे कि लोग गरीब रहे, अमीर हो, लेकिन अल्लाह ताला हमेशा ऐसे रिसोर्सेस निकालता है
جس سے غریب لوگ کا بھی فائدہ ہوتا ہے اور پیسہ غریبوں میں امیروں سے غریبوں میں روٹیٹ ہوتے رہتا ہے. اسی تعلق سے وہ بھی ہے کہ صدقے کو اللہ بڑھاتا ہے اور سود کو گھٹاتا ہے. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ سود کو بڑھائے اور صدقے کو گھٹائے، لیکن اللہ تعالیٰ کا ہی پلان سکسیس ہوتا ہے ایٹ دا اینڈ. اب 8واں جو پوائنٹ ہے، جو 8 اور 9 امپورٹنٹ ہے بولا تھا میں، وہ پوائنٹ ہے تلاش کرنا. اللہ تعالیٰ بول رہے کہ اللہ کے فضل کو تلاش کرو. یہ جو تلاش والا ورڈ ہے نا، یہی پوائنٹ ہے امپورٹنٹ. اس کا ایگزامپل ہم سمجھیں گے کہ ہم کوئی مال میں شاپنگ کرنے گئے تو ہم جو ہے نا، جتنا زیادہ ہم مان لیجیے کپڑوں کی شاپنگ کرنے گئے، جتنا زیادہ ہم کپڑوں کو دیکھیں گے اتنا اچھا اور سستا کپڑا لے کے آئیں گے. اسی طریقے سے چاہے گروسریز میں لے لیجیے، کوئی بھی چیز میں ہم جتنا ڈھونڈیں گے تلاش کریں گے، چاہے جاب میں لے لیجیے، رشتوں میں لے لیجیے، یا جو ہے نا کاروبار میں لے لیجیے، سامان خرید کے لانے میں جتنا ہم تلاش کریں گے اتنی اچھی چیز ملے گی، اتنے کم دام میں ملے گی، اتنا زیادہ ملے گی. تو تلاش کرنے میں اللہ تعالیٰ چھپا کے رکھے ہے اپنا فضل. اللہ تعالیٰ بولے تلاش کرو. اب کچھ لوگ کو یہ بھی شکایت رہتی ہے کہ ہم خود سے تلاش نہیں کر سکتے، ہم تو جاب ہولڈر ہیں، ہم کو تو جاب کرنا ہی ہے، تو پھر ہمارے رزق میں اضافہ کیسے ہوگا؟ تو یہ لوگ سائڈ میں یہ بھی کر سکتے کہ 1-2 لوگ کو ہائر کر کے ان سے تلاش کرنے لگانا سائڈ بزنس کا یا پروڈکٹس کا. تو جب وہ لوگ تلاش کریں گے تو ان کو جو ملے گا اس سے آٹومیٹیکلی ہم کو بھی فائدہ ہوگا. تو تلاش کرنا ایک پوائنٹ ہے، بہت زیادہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ آپ خود غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا. اللہ تعالیٰ قرآن میں بول رہے ہیں، جگہ جگہ بار بار بول رہے ہیں کہ اللہ کے فضل کو تلاش کرو بول کے، اور تلاش کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے، یہ بھی بول دیا اللہ تعالیٰ. تو اور جو آخری پوائنٹ ہے، آخری والا 9th پوائنٹ، 9th فارمولا، یہ سارے پوائنٹس کے اوپر بھاری ہے، سب سے زیادہ ہے. ہم سب تو جانتے ہیں کہ غزوہ تبوک کے موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کا سارا مال لا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیے تھے. یہ جو انویسٹمنٹ تھا نا، یہ ہے اللہ کو خرچ دینا. تو اللہ تعالیٰ بول رہا ہے کہ کون ہے جو اللہ کو خرچ دے گا، اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا چڑھا کے واپس دے گا. ایک جگہ یہ بھی ہے کہ 700 گنا بڑھا چڑھا کے دے گا، اور اللہ چاہے تو اس سے زیادہ بھی دے گا. یہ چاہے ہم کو دے یا ہماری اولاد کو دے یا ہم کو اوپر دے، لیکن اللہ کا وعدہ ہے، اللہ دیں گے. تو یہ ہے اللہ کو خرچ دینا. کیونکہ وہ جو غزوہ تبوک تھی وہ پرشین اور رومن امپائر کے خلاف تھی، اور یہ جو 2 امپائر تھے 2000 سال یا اس سے بھی کہیں زیادہ سال سے ساری دنیا کو اپنا غلام بنا کے رکھے ہوئے تھے، اور ایسے قانون بناتے تھے جس سے ماسس میجارٹیز جو ہے نا غلام رہے اور پیسہ صرف چند ہاتھوں میں رہے. ایسے ہی کئی قسم کے جو ہے نا ظلم کرتے تھے. ظلم کے کئی اقسام ہیں، ہم آگے چل کے اس کے بھی پر ویڈیوز بنائیں گے. سب سے زیادہ ظلم کیا ہے اور ظلم کہتے کسے ہیں، ظلم کے کتنے ٹائپس ہیں. تو جب دنیا کے اندر بگاڑ زیادہ ہو جاتا ہے، کتنا زیادہ ہو جاتا ہے، ظلم زیادہ ہو جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ رسولوں کو بھیج کے اس کو ختم کرتا ہے. تو جب اللہ کے رسول نے غزوہ تبوک کا اعلان کیا تو سارے صحابہ جتنا ان سے ہو سکتا تھا لا کر دیے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارا کا سارا مال لا کے دے دیا. تو یہ ہے اللہ کو خرچ دینا. پھر اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی اس کو لوٹائیں گے، آخرت میں بھی دیں گے. اور جیسے میں بتایا کہ اللہ تعالیٰ بولے کہ رزق ہمارا ایک خاص عطیہ ہے جس کا کوئی خاتمہ نہیں، ختم ہونے والی چیز ہی نہیں ہے. آج سے اگر ہم 100 سال پہلے جائیں گے تو لوگ یہ سوچتے تھے کہ پاپولیشن اتنا تیزی سے بڑھ رہا ہے تو ان کے رزق کا کیسے ہوگا. لیکن آج ہم دیکھیں گے کہ پہلے کے زمانے کے لوگوں سے زیادہ ہم رزق کا استعمال کر رہے ہیں، ہر طریقے سے، ہر فیلڈ میں، چاہے گھر کے معاملے میں، کار کے معاملے میں، سواری کے معاملے میں، یا جو ہے نا کھانے پینے کے معاملے میں، پہننے کے معاملے میں، سفر کرنے کے معاملے میں. پہلے کے زمانے کے لوگوں سے زیادہ ہم انجوائے کر رہے ہیں، حالانکہ پاپولیشن زیادہ ہوا. یہ کسی انسان کی دین نہیں ہے کہ بھائی ٹیکنالوجی کی وجہ سے ہوا. ٹیکنالوجی خود اللہ نے دی ہے. جیسے ہمارا ہاتھ پیر اور آنکھ ناک ہے جس کا ہم استعمال کرتے ہیں، ٹیکنالوجی بھی بس ویسے ہی ہے. یہ از خود کوئی خدا نہیں ہے. ہاں، ہم تب مان لیتے کہ انسانوں نے یہ دیا ہے جب انسان ڈائریکٹ جو ہے نا کسی چیز کے استعمال کے بنا ہمارے ہاتھ میں جو ہے نا رزق لا کے دے دیتا، یا کوئی ایک پھل لا کے دے دیتا، یا خود سے ایک مکھی بنا دیتا. اللہ تعالیٰ جو چیلنج دیے، یہ تو اپنے خود سے ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے آج تک. مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے. تو یہ ساری چیزیں خزانوں کا مالک جو ہے اللہ ہے، وہ دینے والا ہے. اس سے لینا ہے، اس کی کتاب موجود ہے، عام ہے، ایک حرف بھی اس کے اندر بدلا نہیں ہے. تو اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ رزق کا کنیکشن اوپر سے زیادہ ہے. دنیا میں صرف خطرے کی مانند ہے، تو آسمانوں کے اوپر جنت میں سمندر کی مانند ہے. ہماری نظر ہمیشہ آخرت کے اوپر رہنا چاہیے، نہ کہ پیسے آنے کے بعد ہم اپنے آپ میں بگاڑ لے کر آئیں. اللہ تعالیٰ ایک جگہ بتا رہے بھی کہ ہم سارے لوگ کو اپنا رزق دے دیتے، دولت مند کر دیتے، لیکن پھر یہ لوگ فساد کر دیتے. اس لیے اللہ تعالیٰ اب
جس کو جتنا دینا ہے دیتا ہے اپنی مصلحت سے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پھر پیسے آنے کے بعد ہم شرارت شروع کر دیں، فساد برپا کر دیں، پھر ہلاکت میں پڑ جائے. کیونکہ ہم بتائیں کہ آخرت کی روزی زیادہ امپورٹنٹ ہے. دنیا میں ہم شرارت کر لیں گے، روزی آنے کے بعد، رزق آنے کے بعد، پیسہ آنے کے بعد شاید دنیا کٹ جائے گی، اچھے سے کٹ جائے گی، عزت بھی ہوگی شاید، لیکن اگر اوپر ذلت ملے گی، ناکامی ملے گی، برا انجام ہوگا، تو یہ ہمیشہ کا ہے. تو یہ بات کو ذہن میں رکھنا چاہیے. اور اگر آپ 9 پوائنٹس کو میں ایک ساتھ میں بول دوں تو تھوڑا ذہن نشین بھی رہے گا. دعا کرنا ہے، شکر کرنا ہے، صدقہ کرنا ہے، سفر کرنا ہے، ہجرت کرنا ہے، اور اسٹاک نہیں کرنا ہے، اور جو ہے نا پورے دن پر عمل کرنا ہے، اور تلاش کرنا ہے، اور اللہ کو اچھا خرچ دینا ہے. یہ 9 سے 10 چیزیں ہیں. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو فائدے مند رہی ہوگی. اگلی ویڈیو میں ملیں گے. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.